Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض الحمد لله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى الحمد لله الذي خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من خاف أدلج ومن أدلج بلغ المنزل ألا إن سلعة الله الغالية ألا إن سلعة الله الجنة وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم محترم بھائی اور دوستو اللہ تعالیٰ اس کائنات کا پیدا کرنے والا ہے اللہ کو کسی نے نہیں بنایا اس نے سب کچھ بنایا ہے لم یلد ولم یولد نہ وہ کسی کا باپ ہے نہ وہ کسی کا بیٹا ہے ولم یکن لہ کفوا احد کوئی اس کی ٹکر کا کوئی اس کا مثل مثال شبہ شبیہ زمین و آسمان میں کوئی نہیں هل تعلم له سمیا خود اللہ ہم سے پوچھتا ہے کوئی تیرے رب جیسا اس کے مقابلے میں باقی سب اس کا بنایا ہوا کارخانہ ہے زمین سے لے کر آسمان تک یہ کیوں بنایا ہے اس میں انسان کو پیدا کیا ساری کائنات سے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم انسان سب سے حسین سب سے خوبصورت مخلوق اللہ تعالیٰ نے اس کو بنایا هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیع زمین میں جو کچھ ہے انسان کے لیے پیدا کیا وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ آسمان زمین میں جو کچھ ہے اللہ تعالیٰ کہتا ہے تمہارے لیے مسخر کیا ہے تم اس سے نفع اٹھاؤ تو ہمیں کس لیے پیدا کیا ہے کائنات کے پیدا کرنے کا تو میں نے بتا دیا اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے تمہارے لیے پیدا کیا ہے اور ایک اس کے ساتھ جوڑ دیں پہلی کتابوں میں میرے اللہ کے فرمان یا ابن آدم خلقت الاشیاء لاجلک میرے بندے ساری کائنات ہی تیرے لیے پیدا کی ہے اور مجھے کیوں پیدا کیا ہے کہ خلقتک لاجلی تمہیں میں نے اپنے لیے پیدا کیا ہے ساری کائنات آپ کے لیے ہمارے لیے اور ہم سب اللہ کے لیے تو آگے اللہ ایک بات کرتا ہے فلا تشتغل بما هو لك عمن انت له جس دنیا کو میں نے تیرے لیے بنایا اس کے پیچھے لگ کے تم اپنے اللہ کو نہ بھول جانا کہ تم اللہ کے لیے بنے ہو دنیا تمہارے لیے بنائی گئی ہے یہ دار الامتحان ہے خلق الموت والحیات زندگی اور موت کا سلسلہ چلتا ہے پیدائش ہے زندگی ہے موت ہے موت کے بعد قبر ہے خلقہ فقدرہ بنایا ایک نظام کے تحت
ثم السبیل یسرہ، پھر آنے کا راستہ آسان کیا، پھر زندگی بخشی، ثم اماتہ، پھر اسے موت دی، فاقبرہ، پھر اسے قبر میں ڈالا، ثم اذا شاء انشرہ، پھر جب چاہے گا اسے قبروں سے اٹھائے گا ما خلقکم ولا بعثکم الا کنفس واحدہ، 7 ارب انسان موجود ہیں، پیچھے کتنے عرب ہا عرب آئے، بعد میں کتنے آنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کے بارے میں فرماتا ہے کہ تم سب کو بنانا، مارنا، اٹھانا میرے لیے ایسا ہی ہے جیسے ایک کو بنانا، اس کو مارنا، اسے قبر میں ڈالنا اور اسے اٹھانا، جیسے میرے لیے ایک کا اٹھانا مارنا آسان ہے، تم سب کا میرے لیے مارنا اٹھانا آسان ہے۔ بھائیو ہم آزاد نہیں، امتحان میں چل رہے ہیں۔ ایک آنکھ ہے جو نیند سے پاک ہے، لا تاخذہ سنہ، اونگ سے پاک ہے، ولا نوم، نیند سے پاک ہے، تھکن سے پاک ہے، لا یعودہ حفظہما، تھکن اس کے قریب سے نہیں گزری، ما مسنا من لغوب، اس کی حکومت کو زوال نہیں آ سکتا، وہ زوال سے پاک ہے، کل یوم ہو فی شان، سب پہ زوال ہے، وہ زوال سے پاک ہے، سب سوتے ہیں، وہ سونے سے پاک ہے، سب کھاتے ہیں، اللہ کھانے سے پاک ہے، سب تھکتے ہیں، اللہ تھکنے سے پاک ہے، سب زوف کا شکار ہوتے ہیں، اللہ ہر زوف سے پاک ہے، سب کمزوری کا شکار ہوتے ہیں، اللہ ہر کمزوری سے پاک ہے، سب شراکت میں جکڑے ہوئے، بیوی ہے، بچہ ہے، ماں ہے، باپ ہے، بھائی ہے، بہن، اللہ ہر قسم کی شراکت سے پاک ہے، متخذ صاحبۃ ولا ولدا، اللہ کی بیوی کوئی نہیں، اللہ کا بیٹا کوئی نہیں، ولم یکن لہ شریک فی الملک، اللہ کا شریک کوئی نہیں، ولم یکن لہ ولی من الذل، اللہ کا مددگار کوئی نہیں، کوئی نہیں ہے، نہ زمین میں نہ آسمان میں، زمین ہو یا آسمان ہو یا درمیان ہو یا زمین کے نیچے ہو، ہر جگہ پر اکیلے اللہ تعالیٰ کی بادشاہی ہے، للہ ملک السماوات والارض، زمین آسمان کی بادشاہی اللہ کی، وما فیہن، جس کے اندر ہے اس پر بھی اللہ کی بادشاہی ہے، وہ نادیدہ وائرس ہو، جراثیم ہو، یا چمکتا سورج ہو، وہ رینگنے والا کیڑا ہو، یا بہت بڑا ہاتھی ہو، وہ پانی کا قطرہ ہو، یا بپھرا ہوا سمندر ہو، وہ ایک بارش کا قطرہ ہو، یا گرتی ہوئی آبشار ہو، وہ ایک پروانہ ہو، یا اڑتے ہوئے عقاب ہو، وہ ایک رینگنے والا کیڑا ہو، یا کوبرا سانپ ہو، سب پر میرے اللہ کی اکیلے کی تنہا کی بادشاہی ہے، ساری کائنات ایک اللہ کے سامنے جھکی ہوئی ہے، شراکت کے بغیر، مددگار کے بغیر، کسی کی مدد لیے بغیر سب کچھ بنایا اور کسی کی مدد لیے بغیر سب کچھ چلاتا ہے، زمین کے خزانے، آسمان کے خزانے اس اکیلے کے ہاتھ میں ہے، اس کے خزانوں میں شریک کوئی نہیں، اس کے فیصلوں میں شریک کوئی نہیں، اس کو مشورہ دینے والا کوئی نہیں، اس کو رائے دینے والا کوئی نہیں، وہ ہر خطا سے پاک ہے، بے عیب ہے، حل ما کان ربک نسیہ، ہر قسم کی بھول سے پاک ذات ہے۔ ایک آیت میں اللہ نے اپنا خوبصورت ترین تعارف کروایا، اللہ، کہاں سے شروع کیا؟ اللہ۔ پاکستان والے کیا کہتے ہیں؟ خدا۔ ہم لوگ کیا کہتے ہیں؟ خدا۔ میں تقریباً ہر بیان میں دہراتا ہوں، خدا نہ کہا کرو، اللہ کہا کرو، کہ اللہ نے اپنا نام اللہ بتایا، لیکن یہ مولوی بھی خدا کہتے ہیں، یہ عوام بھی خدا کہتے ہیں، یہ صوفیہ بھی خدا کہتے ہیں، وہ بھول ہی گئے کہ خدا تو انسان کا رکھا ہوا نام ہے، جیسے گاڈ انسان کا رکھا ہوا نام ہے، لہذا وہ اللہ کا ترجمہ نہیں بن سکتا، خدا بھی انسان کا رکھا ہوا نام ہے، وہ اللہ کا ترجمہ نہیں بن سکتا۔ خدا کہنا غلط نہیں، صحیح ہے، اللہ کی ایک صفت کو خدا کہتے ہیں، یہ دو لفظوں کا مجموع خود آ، دو لفظ خدا، جو خود آیا ہو، جو خود آیا ہو، جسے کسی نے نہ بنایا ہو نہ بھیجا ہو، جو خود آیا ہو، یعنی صمد، یعنی لم یلد ولم یولد، تو ایک صفت پر لفظ خدا صادق آتا ہے، لیکن لفظ اللہ، اللہ کی تمام صفات پہ صادق آتا ہے۔ جب تم کہتے ہو یا خدا تو اللہ کی ایک صفت کو پکارتے ہو، جب تم کہتے ہو یا اللہ تو تم اللہ کو اس کے تمام نام، الرحمن الرحیم، الملک القدوس، السلام المؤمن، المہیمن العزیز، الجبار المتکبر،
الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحسيب المقيت الجليل الكريم الرقيب المجيب الواصي المقيت الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي الحكيم الودود المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتخم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الدار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الحنان المنان جل جلاله جب تم کہتے ہو يا الله تو تم یہ سب کچھ اللہ کا اس کو پکار اس سب سے اللہ کو پکار تو اب بتاؤ یا خدا گھاٹے کا سودا ہے کہنا یا اللہ نفع کا سودا ہے تو کم از کم بھائیو نیا سال شروع ہو رہا ہے نئے سال سے خدا کا لفظ ہٹا کے اللہ زبانوں پہ لاؤ قلم پہ لاؤ بول چال میں لاؤ کہ اللہ خود کہتا ہے میں اللہ ہوں کہو اللہ پھر کہو اللہ پھر کہو اللہ اب خدا نہ کہنا اللہ ہی کہنا کہ اللہ اللہ ہے اللہ اللہ ہے کون ہے لا الہ الا ہو وہ کہتا میرے سوا کوئی معبود ہی نہیں میرے سوا کوئی پکارے جانے کی قابل نہیں میرے سوا کوئی بندگی کے قابل نہیں میرے سوا کوئی مدد کرنے کے قابل نہیں میرے سوا تمہاری فریادیں کوئی سن نہیں سکتا میرے سوا تمہاری فریادوں پر کوئی پہنچ نہیں سکتا میرے سوا کوئی تمہاری فریادیں پوری نہیں کر سکتا میں تمہاری شارک سے زیادہ قریب ہوں مجھے سنانے کے لیے تمہیں میرے پاس نہیں آنا میں خود تیرے پاس موجود ہوں مجھے سنانے کے لیے تجھے عربی بولنے کی ضرورت نہیں ہے تو پنجابی بول ہندی بول انگریزی بول اردو بول پشتو بول مکرانی بول بلوچی بول بروہی بول سندھی بول انگلش بول فرینچ بول لیٹن بول ہوسا بول جو مرضی بول چاہے کچھ بھی نہ بول دل کی دھڑکنوں سے پوکار میں تو پھر بھی سنتا ہوں تیری فریاد کو کہ میں تیری شارک سے زیادہ تیرے قریب ہوں نحن اقرب الیہ من حبل الورید اللہ کے سوا اگر کوئی شہرک سے زیادہ قریب ہے پھر اسے پکار لو پھر اسے پکار لو اللہ کے سوا کون یہ دعویٰ کرے گا وہ تو کوئی بدبخت ہوگا جو کہے گا کہ میں بھی شہرک سے زیادہ تمہارے قریب ہوں وہ تو خدائی کا دعوے دار بن گیا اور میرے اللہ کی نہ ذات میں کوئی شریک ہے نہ صفات میں کوئی شریک ہے نہ ملک میں کوئی شریک ہے نہ شہنشاہی میں کوئی شریک ہے نہ طاقت میں کوئی شریک ہے نہ قدرت میں کوئی شریک ہے نہ ہیبت میں کوئی شریک ہے نہ جلال میں کوئی شریک ہے نہ جبروت میں کوئی شریک ہے نہ شہنشاہی میں کوئی شریک ہے نہ بقا میں کوئی شریک ہے نہ قدرت میں کوئی شریک ہے نہ حسن و جمال بے مثال طاقت بے مثال جلال بے مثال جمال بے مثال وحدانیت بے مثال قدرت بے مثال شہنشاہی بے مثال خزانے لامحدود ذات با کمال لا زوال بے مثال اس جیسا کوئی ہو تو میں اس کو اللہ کو چھوڑ کے اسے بلاؤں یا اسے پکاروں وغیرہ اقرب الیہ من حبل الورید تیری شہرک سے زیادہ قریب ہوں پھر کیا ہوں لا تاخذہ سنہ اونگ سے بھی پاک ہو ولا نوم سونے سے بھی پاک ہو اللہ کو چھوڑ کے جسے پکارو گے کبھی سویا ہوگا کبھی اونگ رہا ہوگا کبھی مر چکا ہوگا ایک تیرا اللہ موت سے پاک نیند سے پاک اونگ سے پاک تھکن سے پاک شہرک سے زیادہ قریب آہستہ بول سنے زور سے بول سنے ہونٹوں میں بڑھ بڑھا کے بول سنے ہونٹ چپکا لے زبان تالو سے لگا لے دل کی دھڑکنوں سے بول پھر بھی تیری سنتا ہے اللہ لا تاخذہ سنۃ ولا نوم بادشاہی کیسی لہ ما فی السماوات والارض ہیبت کیسی من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ علم کیسا یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء اس کی کرسی اس کا تخت کیسا وسع کرسیہ السماوات والارض اس کی طاقت کیسی ولا یؤودہ حفظہما اس کی صفت کیا ہے وہو العلی العظیم کیا خوبصورت تعارف ہے میرے اللہ کا علماء کہتے ہیں
قرآن سارے کلاموں کا، آسمانی کلاموں کا سردار ہے، اور قرآن کی سردار سورہ بقرہ ہے، اور سورہ بقرہ کی سردار آیت الکرسی ہے، آیت الکرسی تمام آسمانی کلاموں کے لیے سردار ہے کہ یہ میرے اللہ کا تعارف ہے، بھائیو یہ جان میرے اللہ نے دی ہے، اس نے عنقریب واپس مجھے بلا لینا ہے، آپ کو بلا لینا ہے۔ تہ خاک سونے والے لوگ زیادہ ہیں اور خاک کے اوپر چلنے والے لوگ کم ہیں، ایک دن ایسا آنے والا ہے کہ ہم میں سے ایک آنکھ جھپکتی نہیں ہوگی، ایک زبان بولتی نہیں ہوگی، اور ہم سب شہر خاموشاں کے باسی بن چکے ہوں گے، اور ہماری نسلیں ہمیں بھلا چکی ہوں گی، انہیں اپنے اپنے کاموں میں اتنی مصروفیت ہوگی انہیں یاد نہیں ہوگا کوئی باپ تھا، کوئی ماں تھی، کوئی بیگم تھی، کوئی خاوند تھا، کوئی بھائی تھا، کوئی بہن تھی۔ گردش زمانہ اور وقت کی تیز رفتاری انہیں اس طرح جکڑ لے گی کہ انہیں کچھ یاد نہیں رہے گا کہ کون تھا، کہاں تھا، کیسا تھا۔ اور کل نفس بما کسبت رہینۃ الا اصحاب الیمین، اور میں اپنے عمل لے کر اللہ کی بارگاہ میں پیش ہو رہا ہوں گا۔ میرے بھائیو یہ امتحان ہے، امتحان ہے، امتحان ہے، کیا ہے؟ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، اللہ یہ دیکھے گا کہ عمل کو خوبصورت بناتے ہو یا پیسے کے پیچھے دوڑتے ہو، ایمان کو بچاتے ہو یا بیچتے ہو، تقوی کو بچاتے ہو یا بیچتے ہو، غیرت کو بچاتے ہو یا بیچتے ہو، دیانت کو بچاتے ہو یا بیچتے ہو۔ ہاں ہاں، سویا نہیں، غافل نہیں، کمزور نہیں، روں ہر پر اس کی آنکھ بیدار ہے، بیدار ہے، بیدار ہے، یہاں کچھ نہیں کہتا، یہاں دیکھتا ہے، یہاں کچھ نہیں کہتا، یہاں دیکھتا ہے، ڈھیل دیتا ہے، مہلت دیتا ہے، پھر ایک دن فیصلے کے لیے خود آئے گا۔ وجاء ربک والملک صفاً صفاً، ایک دن وہ خود آئے گا۔ وجیء یومئذ بجہنم، پھر اس کی جہنم آئے گی۔ وازلفت الجنۃ للمتقین، پھر اس کی جنت آئے گی، پھر میں اور آپ آئیں گے۔ وکل انسان الزمناہ طائرہ فی عنقہ، آج میری فائل میری گردن میں ہوگی، ساری زندگی وکیل اوروں کی فائلیں اٹھا کے چلتا رہا، ساری زندگی افسر اوروں کی فائلیں پڑھتا رہا، آج اپنی فائل اٹھانی پڑے گی اور اپنی فائل پڑھنی پڑے گی گردن میں۔ فی عنقہ ونخرج لہ یوم القیامۃ کتابا یلقاہ منشورا، اور اللہ یوں پیپر کھول کے دکھا دے گا، اقرا کتابک، پڑھو طارق جمیل، پڑھ، یہ تیری زندگی ہے، تیرا اجالا، تیرا اندھیرا، تیرے دن، تیری رات، تیری خلوت، تیری جلوت، دیکھ کوئی غلط تو نہیں لکھا گیا، هل ظلمك كتبت الصالحون، کوئی غلط تو نہیں لکھا گیا، نہیں یا اللہ، ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة الا احصاها، اس نے تو ہر شے میرے آگے کر دی۔ بھائیو یہ دن پوری دنیا پہ آنے والا ہے، اس دنیا کو اللہ تعالیٰ نے خیر و شر سے چلایا ہے، اچھے اور برے سے چلایا ہے، اندھیرے اور اجالے سے چلایا ہے، اچھے اپنی زندگی کی قیمت وصول کر کے پوری دنیا کے لیے مثال بن گئے اور حجت قائم کر کے چلے گئے کہ ہاں ہاں اللہ کو یوں راضی کیا جاتا ہے۔ ہمارا سال شروع ہوتا ہے، دیکھو جنوری بھی اللہ کا، محرم بھی اللہ کا، یہ تعصب کی بات ہے کہ وہ کافروں کا سال ہے یا ہمارا سال ہے۔ وہ جنوری سورج کے گرد گھومتا ہے، محرم چاند کے گرد گھومتا ہے، سورج بھی میرے اللہ کا اور چاند بھی میرے اللہ کا۔ الشمس والقمر دائبین، اللہ نے سورج چاند کو گھمایا، ایک کیلنڈر سورج کے ساتھ جوڑ دیا، ایک کیلنڈر چاند کے ساتھ جوڑ دیا، ہمیں چاند والا کیلنڈر دیا، اور اوروں کو، باقی تمام دنیا کو اللہ تعالیٰ نے سورج والا کیلنڈر دیا۔ اس کی حکمت مجھے سمجھ میں آئی جب میں آج سے 5 سال پہلے ناروے دنیا کے آخری کنارے پر پہنچا، جس کو اینڈ آف دا ورلڈ کہتے ہیں، اور شمال میں وہ دنیا کا آخری کنارہ ہے، زمین کا آخری، اس کے اوپر جا کر پھر نارتھ کیپ بن جاتا ہے۔ جب میں وہاں پہنچا، اس علاقے میں سورج کا کیلنڈر فیل ہو جاتا ہے، 2 مہینے سورج نہیں نکلتا اور 2 مہینے سورج نہیں ڈوبتا، تو سورج کا کیلنڈر ناروے سے 2 گھنٹے کی فلائٹ پر جا کر فیل ہو جاتا ہے، اوٹوا آخری شہر ہے، اور پھر وہاں سے 6 گھنٹے کا سفر ہے جہاں اللہ نے مجھے پہنچایا، اور میں نے وہ دنیا کا آخری کنارہ دیکھا۔
اللہ کی مخلوق بہت دیکھی پر دو مخلوق کو دیکھ کر جو میرے اوپر اللہ کے خالق ہونے کی ہیبت طاری ہوئی وہ میں کبھی نہیں بھلا سکتا. شاید ہزاروں کتابیں پڑھ کر بھی میں اللہ کے خالق ہونے کی ہیبت کا احساس نہ کر سکتا جیسا میں نے دو اللہ کی مخلوق کو دیکھ کر میرے اوپر ہیبت طاری ہوئی کہ کتنا بڑا خالق. بلا وہو الخلاق العلیم, کتنا بڑا خالق. ایک ہمالیہ پہاڑ کو دیکھا, اس کی چوٹی ننگی تھی, سارا سلسلہ ننگا تھا, کئی سو میل کا پہاڑی سلسلہ سال میں 15-20 دن کے لیے کھلا ہوتا ہے ورنہ سارا سال بادلوں میں ڈھکا ہوتا ہے. تو ہماری فلائٹ جا رہی تھی کھٹمنڈو سے ڈھاکا, تو کیپٹن نے اعلان کیا کہ آج کے مسافر بڑے خوش قسمت ہیں کہ آج ہمالیہ اپنے پورے سلسلے کے ساتھ بالکل کھلا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سال میں 10-15 دن ہی کھلا ہوتا ہے, باقی بادلوں میں ڈھکا ہوتا ہے. جب میں ادھر بیٹھا تھا, جب اعلان سنا میں اس طرف گیا تو دیکھتے میں ایسے ہوا کہ میں نے اللہ کی ہیبت کا نظارہ جو وہاں دیکھا, ہزاروں کتابیں پڑھنے والا عالم مفسر وہ نہیں میں احساس کر سکتا, نہیں کر سکتا. میری آنکھیں پھٹ گئیں اور میرے منہ سے بے ساختہ نکلا اللہ اکبر. مسجد میں نعرے لگوانا تو ویسی بڑی نادانی ہے کہ مسجد اللہ کا گھر, مسجد اللہ کا گھر. یہ ہمارے خطیب نعرے لگوا رہے ہوتے ہیں, نعرے لگوا رہے ہوتے ہیں اللہ کے واسطے. ان خطیبوں کو بھی سمجھاتا ہوں, آپ کو بھی سمجھاتا ہوں, مسجد نعرے لگانے کی جگہ نہیں ہے. نعرے لگانے تو کہیں باہر لگاؤ, مسجد میرے اللہ کا گھر ہے, مقام ادب ہے, مقام ادب ہے, یہ نعرے بازی کی جگہ نہیں ہے. اللہ اکبر, بالکل میری آنکھیں پھٹ گئیں. اور دوسری دفعہ جب میں وہاں پہنچا شمالی آخری زمین کے کنارے پر اور ایک دم میری نظر پڑی تو پھر میرے اوپر کپ کپی تاری ہوئی اور میرے منہ سے نکلا اللہ اکبر. یا اللہ تو کتنا بڑا ہے, تو کتنا بڑا ہے. وہاں جا کر مجھے پتا چلا کہ اللہ نے ہمیں چاند کا کیلنڈر کیوں دیا کہ وہاں سے لے کر اوپر تک سارے علاقے میں سورج کا کیلنڈر کہیں 2 مہینے کے لیے فیل ہو جاتا ہے, کہیں 4 مہینے کے لیے فیل ہو جاتا ہے, نہ نکلتا ہے جی اور اگلے 4 مہینے میں ڈوبتا نہیں. تو اب رات ہے یا دن ہے کچھ پتہ نہیں, لیکن چاند وہاں پورے نظام کے ساتھ نکلتا بھی ہے, گھٹتا بھی ہے, بڑھتا بھی ہے, ڈوبتا بھی ہے. جب میں وہاں پہنچا مجھے نماز پڑھنی تھی, دن ہے کہ رات ہے, ویسے تو گھڑی موجود تھی پتہ ہے, لیکن جب آسمان کو دیکھا تو کچھ پتہ نہیں, چاند کو چمکتے دیکھا تو مجھے پتہ چلا کہ رات ہے, رات ہے. تو وہاں مجھے یہ بات سمجھ میں آئی کہ میرے نبی تو سارے عالم کے نبی ہیں, صرف بر صغیر کے نہیں, عرب کے نہیں, عجم کے نہیں, دنیا کے آخری کنارے میں اگر کوئی رہتا ہے تو میرے نبی کی نبوت کے سائے میں ہے, مانے یا نہ مانے. اگر اسے میرے نبی کی شریعت پہ چلنا ہے, نماز پڑھنی ہے, روزہ رکھنا ہے تو چاند موجود ہے. چاند کو دیکھو, حساب لگاؤ, چاند موجود ہے تو رات ہے, چاند موجود نہیں تو دن ہے, چاہے اندھیرا ہو چاہے اجالا ہو, چاند کو دیکھتے جاؤ, ٹائم بناتے جاؤ, حساب سے چلتے جاؤ. وہاں جا کے مجھے پتا چلا کہ میرے رب نے اپنے حبیب کو چاند کا کیلنڈر کیوں دیا. ہمارا سال محرم سے شروع ہوتا ہے اور ایک بہت بڑے واقعے کے ساتھ وہ آ کر ہمارے دل دماغ پہ چوٹ مارتا ہے کہ زندگی, زندگی اسی کی قیمتی ہے جو اللہ کو راضی کرتے ہوئے دو پہ لگا دے. وہ جانوروں سے بھی بدتر ہیں جو پیسے پر اپنے ایمان کو دو پہ لگاتے ہیں, جو چند ٹکوں پر اپنے ضمیر کے سودے کر دیتے ہیں, جو چند کوڑیوں پر اپنی غیرت کو سلا دیتے ہیں, جو تھوڑی دیر کی لذت کے پیچھے حیا کی قبا چاک کر دیتے ہیں, جو تھوڑی دیر کے مزوں کے پیچھے انسانیت کا لباس اتار کر درندے بن جاتے ہیں, بھیڑیے بن جاتے ہیں, ہوسناک بن جاتے ہیں. ان کے دیکھ میں وائٹ کالر ہوتے ہیں, بڑے اجلے کپڑے ہوتے ہیں, لیکن میرے رب کی نظر میں وہ اس لباس میں انسان نہیں ہوتے, کچھ اور ہوتے ہیں, کچھ اور ہوتے ہیں, کچھ اور ہوتے ہیں, جو اللہ کے نام پہ لٹ جاتے ہیں, پٹ جاتے ہیں, بک جاتے ہیں. وہی میرے رب کی نظر میں محبوب بھی ہوتے ہیں, مقرب بھی ہوتے ہیں, پیارے بھی ہوتے ہیں, پسندیدہ بھی ہوتے ہیں. ہر سال محرم آ کر یہ صدا لگاتا ہے میرا اللہ چاہتا تو میرے نبی کے نواسے کا, کیونکہ شہادت سفر میں ہوتی, ربیع الاول میں ہوتی, 11 مہینے نہیں پڑے ہوئے,
ربیع الثانی میں ہوتی، جمادی الاولی میں ہوتی، جمادی الثانی میں ہوتی، رجب میں ہوتی، شعبان میں ہوتی، رمضان سب سے بہترین مہینہ رمضان میں ہوتی، شوال میں ہوتی، ذوالقعدہ میں ہوتی، ذوالحج میں، محرم میں کیوں رکھا ہے؟ کہ ہر سال، ہر آنے والا سال، ہم تو اندھے ہو کے گزر جاتے ہیں اپنے سال سے اور جنوری کے سال میں سارے بیدار ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ بھی میرے اللہ کا بنایا ہوا ہے، یہ بھی میرے اللہ کا بنایا ہوا ہے، لیکن اس نے اس امت کی جھولی میں محرم کو ڈالا اور باقیوں کی جھولی میں جنوری کو ڈالا۔ اللہ تعالیٰ نے اس مہینے کے اندر، اگرچہ یہ مہینہ شروع سے کوئی مقدس چلا آ رہا ہے، محرم میں اللہ نے آدم علیہ السلام کی توبہ کو قبول کیا، محرم اما ابا کی ملاقات ہوئی 10 محرم میدان عرفات میں، دوسرا بڑا واقعہ 10 محرم نوح علیہ السلام کی کشتی جودی پہاڑ پہ جا کر ٹکی، اس کے بعد تیسرا بڑا واقعہ 10 محرم موسیٰ علیہ السلام نے سمندر پار کیا اور فرعون ڈوبا، چوتھا بڑا واقعہ 10 محرم یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ سے باہر نکالے گئے اور اللہ تعالیٰ نے ان کی حفاظت فرمائی۔ ایک پوری فہرست ہے، میں نے آپ کو 3-4 سنا دیے، اور پھر اس سب پر چھا گیا، سب پر چھا گیا میرے نبی کے نواسے اور پورے خاندان کی شہادت۔ یہ کتنا بڑا خاندان ہے، پہلے یہ سنو، میرے نبی نے فرمایا، اللہ نے ساری کائنات کو دیکھا، پھر ان سب میں سے عربوں کو چھانٹ کے الگ کیا، پھر سارے عربوں کو دیکھا، اس میں سے مضر کو چھانٹ کے الگ کیا، پھر سارے مضر کو دیکھا، اس میں سے قریش کو چھانٹ کے الگ کیا، پھر سارے قریش کو دیکھا، اس میں سے ہاشم کو چھانٹ کے الگ کیا، پھر ساری ہاشم کی نسل کو دیکھا، اس میں سے میرے اللہ نے میرا انتخاب کیا، انا خیرکم ابن و نفسا، میرے جیسا عالی نسب کوئی نہیں، میرے جیسا عالی خاندان کوئی نہیں، عبداللہ سے آدم علیہ السلام تک کسی سے زنا نہیں ہوا، سب پاک دامن ہیں، سب پاک دامن ہیں، سب پاک دامن ہیں، میرے نبی پاکیزہ سلسلوں سے آئے اور ہر باپ کا ماتھا روشن ہو جاتا تھا جدھر میرے نبی کا نور جاتا تھا۔ ایک دن آدم علیہ السلام کے 10 بیٹے تھے، شیس علیہ السلام سے آپ کا سلسلہ نسب آدم علیہ السلام سے ملتا ہے، ان کا ماتھا روشن تھا، آدم علیہ السلام کہنے کے بیٹا تیری پشت میں ایک امانت ہے جو تیرے باپ سے بھی زیادہ قیمتی۔ وہ کہنے لگے ابا بیٹا باپ سے زیادہ قیمتی، وہ کیسے؟ کہا تو اس امانت کی بات کرتا ہے، تجھے اس کی امت بتاؤں، امت ابھی ہمارے آنے میں 10,000 سال پڑے ہوئے ہیں، 10,000 سال، اور آدم علیہ السلام فرما رہے ہیں بیٹا اس ہستی کو چھوڑ، اس کی امت کا بتاؤں؟ کہا جی بتاؤ۔ کہا میں نے ایک خطا کی، میں نے ایک خطا کی، میرے کپڑے اتار دیے۔ وہ ہستی، اس کی امت روزانہ خطائیں کریں گے، اللہ ان کے کپڑے نہیں اتارے گا۔ میں نے ایک خطا کی، مجھے بیوی سے جدا کیا، وہ سارا دن گناہ کریں گے، اللہ ان کی بیویوں سے انہیں جدا نہیں کرے گا۔ میں نے ایک خطا کی، اللہ نے میری مشہوری کر دی، سوری دنیا کو بتایا، اور وہ سارا دن منہ کالے کریں گے اور اللہ ان کے گناہوں پہ پردے ڈالتا جائے گا، پردے ڈالتا جائے گا، پردے ڈالتا جائے گا۔ میں نے ایک خطا کی، مجھے جنت سے نکالا، وہ ہزاروں خطائیں کر کے اس کی رحمت سے بخشش پا کے جنت میں جائیں گے۔ میں نے ایک خطا کی، میری توبہ کے لیے 40 برس لگے، اور وہ ساری خطائیں کر کر ایک بول بولیں گے، اللہ معاف کر، اللہ ان کے سارے ہی معاف کرے، اللہ ان کے سارے ہی معاف کرے۔ ہر ایک کا ماتھا روشن ہو جاتا تھا، نور نبوت چمکتا نظر آتا تھا۔ اس لیے بہت بڑے علماء کی بڑی مضبوط دلائل ہیں کہ آزر، اگرچہ نسب نامے میں آزر ہی آتا ہے، لیکن آزر آپ کے چچا ہیں، باپ نہیں ہیں، چچا ہیں، چونکہ چچا کو بھی اب کہتے ہیں، باپ کے لیے والد کا لفظ ہے، والد صرف باپ کو کہتے ہیں، اور اب چچا کو بھی کہتے ہیں، باپ کو بھی کہتے ہیں، دادے کو بھی کہتے ہیں۔ نعبد الہ کا و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہا واحدا، یعقوب علیہ السلام کی اولاد کہہ رہی کہ ہم آپ کے ابا کی کے رب کی عبادت کریں گے، کون؟ ابراہیم، اسماعیل، اسحاق، ابراہیم دادا، اسماعیل چاچا، اسحاق والد۔ وکان ابوہما صالحا، وہ میں نے دیوار سیدھی کر دی کہ ان کا باپ نیک آدمی تھا، 7ویں پشت کا دادا،
اس کے لیے اب کا لفظ استعمال ہو رہا ہے، اب کا لفظ استعمال ہو رہا ہے. اور ابراہیم علیہ السلام بیت اللہ بنانے کے بعد دعا مانگ رہے ہیں، ربنا اغفر لی ولی والدیا، ان کے باپ اگر کفر پہ مرے ہوتے تو ابراہیم علیہ السلام یہاں یہ دعا نہیں مانگ سکتے تھے کہ اللہ مجھے معاف کر، میرے والدین کو معاف کر، ربنا اغفر لی ولی والدیا یوم یقوم الحساب. اس دعا کا مانگنا، یہاں والد کا لفظ استعمال کیا، باپ کا لفظ، اب کا لفظ استعمال نہیں کیا، والد کا لفظ استعمال کیا، کہ والد صرف باپ کو کہتے ہیں، اب چاچے کو، دادے کو، پردادے کو، سب کو اب کہا جا سکتا ہے. تو بڑے بڑے علماء کی رائے ہے کہ آپ کی نسل میں کوئی بت پرست نہیں آ سکتا، صرف یا دین فطرت ہے یا کوئی یا ایمان ہے، یا دین فطرت بھی ایمان ہے کہ بت پرستی سے پاک ہیں. آپ نے کہا سعید بن زید کے والد تھے زید بن نفیل، تو اللہ کے نبی کے آنے سے پہلے انتقال کر گئے، وہ بیت اللہ سے ٹیک لگا کے بیٹھا، کہتے ارے قریش اللہ کی قسم یہ پتھر کے بت ہیں، نہ نفع دیتے نہ نقصان، یہ اس کائنات کے مالک نہیں ہو سکتے، اس کائنات کا کوئی مالک ہے پتہ نہیں کون ہے، پر کوئی ہے مجھے پتہ ہوتا میں اس کی پوجا کرتا. تو آپ نے سعید بن زید اشرم وبشرہ میں سے 10 بڑے ٹاپ 10 صحابہ، ابو بکر جنتی، عمر جنتی، عثمان جنتی، علی جنتی، طلحہ جنتی، زبیر جنتی، سعد بن ابی وقاص جنتی، عبد الرحمن بن عوف جنتی، ابو عبیدہ جنتی، سعید بن زید یہ جنتی. تو آپ نے کہا سعید میں تیرے باپ زید کو جنت میں دیکھتا ہوں، تیرے باپ زید کو میں جنت میں دیکھتا ہوں کہ وہ بت پرستی سے بیزار رہے، بیزار رہے. تو میرے نبی کی نسل کوئی بت پرست نہیں آ سکتا جو آپ کی شان اور آپ کا مرتبہ ہے. آپ کو سب سے عالی، اگرچہ محدثین آزر کا نام لکھتے ہیں اس میں، لیکن اب یہ تو قیامت کا دن نہیں پتہ چلے گا، لیکن وجدان یہ کہتا ہے، دل کا یقین یہ کہتا ہے کہ میرے نبی کی نسل پاکیزہ ہے، ماتھے پہ نور نبوت آتا ہے. ہاشم بازار سے گزر رہے ہیں اور آگے ایک یہودی عورت آپ کو دیکھتی مدینے میں، وہ کہتی ہاشم ایک رات گزارو گے میرے ساتھ، ایک رات گزارو گے میرے ساتھ. وہ فرمانے لگے میں عزت دار سردار آدمی، تو مجھے برائی کی دعوت دیتی، یہ کیسے ہو سکتا ہے. وہیں ان کی شادی ہو گئی حضرت سلمہ بنو نجار میں، جو عبد المطلب کی والدہ. 3-4 دن گزرے تو وہ عورت بازار میں ملی، تو آپ نے کہا کہ بی بی تو مجھے گناہ کی دعوت دیتی ہے تو شادی کر لے، وہاں تو شادیاں کثرت سے کرتے تھے، شادی کر لے. اس نے یوں دیکھا، کہنے لگی ہاشم مجھے غلط نہ سمجھو، میں بہت عزت دار ہوں، عزت دار ہوں، میں نے تیرے ماتھے پر آخری نبی کا نور دیکھا تھا، میرا جی چاہ وہ میرے پاس آ جائے، لیکن وہ تو سلمہ لے گئی، مجھے کوئی حاجت. دوسرا واقعہ آپ کے والد مبارک کے ساتھ پیش ہے، حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ پیش آیا. آپ بازار میں جا رہے ہیں، ایک عورت نے آپ کو دیکھا، کہنے لگی عبداللہ تیری جان بچنے پہ 100 اونٹ لگے تھے، 100 اونٹ، تو 100 اونٹ میں دیتی ہوں، ایک رات میرے ساتھ گزار لے، ایک رات نور نبوت دیکھا تھا. نہیں نہیں نہیں، میں عزت دار آدمی ہوں، میں یہ نہیں کر سکتا. بالکل دادے والا واقعہ پیش آیا. چند دن بعد حضرت آمنہ سے شادی ہو گئی، وہ نور نبوت ادھر منتقل ہو گیا، وہ بازار میں ملی خاتون، انہوں نے فرمایا شادی کر لے، تو اس نے یوں دیکھ کر کہا عبداللہ مجھے غلط نہ سمجھنا، میں عزت دار خاتون ہوں، تیرے ماتھے پہ آخری نبی کا نور تھا، وہ آمنہ لے گئی. مجھے محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نذر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن اود بن حمیسہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن ابی بن عوام بن ناشد بن حذا بن بلداس بن یدلاف بن طابخ بن جاہم بن ناحش بن مافی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سمبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عید بن زیشان بن عیسر بن اقنات
بن ایہام بن مقصر بن ناحد بن زارع بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن طارخ بن ناحور بن سرود بن رعو بن فائد بن عابر بن ارفشاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشال بن ادریس بن یرد بن ملحل ایل بن قینان بن آنوش بن شیز و بن آدم علیہ السلام. یہ کائنات کا افضل ترین سلسلہ نسب ہے, سب سے اعلیٰ, سب سے اعلیٰ. پھر میرے نبی نے فرمایا انا خیرکم ابا و نفسا, مجھ سے اعلی نسب حسب خاندان کوئی نہیں. 400 سال آگے کی سنو, موجود 400 سال آگے, نسل 400 سال آگے جا چکی ہوں. بنو عباس کا دور ہے, 300 سال, 400, ہاں 400 سال, جو کہ ابن جوزی نے واقعہ لکھا ہے, وہ 5ویں صدی کے عالم ہیں. ہرات میں ایک سید خاندان, خامند کا انتقال ہو گیا, عورت چھوٹے چھوٹے بچیاں بیوہ ہو کے ان نقل مکانی کی اور سمرکند پہنچی پناہ کی تلاش. وہاں پتہ کیا کوئی سخی, تو انہوں نے کہا یہاں دو بڑے لوگ ہیں, ایک جو حاکم سمرکند ہے مسلمان ہے, اور ایک ایرانی ہے آتش پرست آگ کا پجاری, وہ بھی بڑا سخی ہے. تو ان کے جی میں آیا وہ تو غیر مذہب ہے, مجھے کیا پناہ دے گا. تو حاکم کے پاس گئیں کہ میں سید ہوں, آل رسول ہوں, لیکن میں مصیبت زدہ ہوں, میری مدد کر. اس نے پوچھا تیرے پاس کوئی پرچہ ہے, چونکہ اکثر سادات کے گھروں میں سارا وہ نسب نامہ لکھا ہوتا ہے, تیرے پاس کوئی پرچہ ہے؟ ان کو میں پردیسن, میرے پاس تو کچھ نہیں. وہ کہنے لگا کہ پھر یہاں تو ہر چوتھا آدمی کہتا ہے میں سید ہوں. تو وہ وہاں سے آئیں اور گئیں پارسی کے دروازے پر دستک دی, وہ باہر نکلا. کمن مسلمانوں کے نبی کی اولاد میں سے, اور میں مصیبت میں, میری مدد کرو, اور میری بچیاں فلاں سرائے میں ہیں. اس نے اپنی بیگم کو اس وقت ساتھ بھیجا, بچیوں کو لے کر آیا, ان کو گھر میں ٹھہرایا, کھانا کھلایا, آرام کے سلا دیا. رات کو حاکم وقت نے خواب دیکھا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں ایک سونے کا محل ہے, اس کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں, اور یہ حاکم وقت آ کر پوچھتا ہے یا رسول اللہ یہ محل کس کا ہے؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا یہ ایک ایمان والے کا ہے. وہ کہتا یا رسول اللہ میں بھی ایمان والا ہوں. تو آپ نے فرمایا تو اپنے ایمان پر کوئی سند دکھا مجھے, کوئی سند دکھا کہ تو ایمان والا ہے. تو وہ کانپ اٹھا, تو آپ نے فرمایا میری بیٹی تیرے پاس آئی اور تو نے اس سے سند مانگی, دور ہو جا میری نظروں سے. اس کی جو آنکھ کھلی تو اس کی تو ہال دھاڑ مچ گئی. اس کا ابھی میں تو لٹا گیا, وہ کتنے گئی, وہ بی بی کتنے گئی, وہ نسو دھو کتنے گئی. لوگوں نے بھائی وہ پارسی سردار لے گیا, آگ کا پجاری, وہ جو دھاڑ دھاڑ بوا کٹیا. انہوں نے کہا رات کو اس نے خوفناک دروازے پر دستک, وہ باہر نکل کر دیکھا تو حاکم ننگے سر ننگے پاؤں, ہاں اے بھائی وہ مہمان مجھے دے دے, وہ مہمان مجھے دے دے. اس نے کہا حضور بن دیکھا سودا کیا تھا, اب تو دیکھ لیا ہے, اب واپس نہیں ہوں گے. انہوں نے کہا میں تمہیں 300 دینار دیتا ہوں, 300 دینار کئی کروڑ روپے, کئی کروڑ روپیہ, میں تمہیں 300 دینار دیتا ہوں. کہا تو میں نے سارا جہان دے دے, یہ سودا ہوں نہیں واپس ہو سکتا. پھر اس نے کہا تمہیں بتاؤں میں کلمہ پڑھ چکا ہوں, میرا سارا گھر کلمہ پڑھ چکا ہے, کہ جو خواب تو نے دیکھا وہی خواب میں نے دیکھا. میں بھی خواب دیکھ رہا تھا کہ جنت کا محل ہے, اس پر دو جہان کے سردار کھڑے ہیں, اور تو آ کے پوچھتا ہے یہ کس کا ہے؟ وہ فرماتے ہیں ایمان والے کا ہے. تو کہتا ہے میں ایمان والا ہوں, تو نبی تجھ سے سند مانگتے ہیں, تجھے رد کرتے اور میری طرف متوجہ ہو کر فرماتے ہیں تو نے میری بیٹی کو ٹھکانا, تو نے میری بیٹی کو ٹھکانا دیا, جا تو اور تیرا سارا خاندان بخشا گیا, سب جنتی. کہ میں نے اٹھتے ہی کلمہ پڑھ لیا ہے, میں ایمان لا چکا ہوں. یہ نسل 400 سال آگے جا چکی ہے. تب میرے نبی کی یہ شفقت, اور یہ اتنی بڑی ذات ہے, اور حسین جب ذبح ہو رہے تھے وہ تو میرے نبی کی گود میں پروان چڑھے تھے, میرے نبی کے کندھوں پہ سواری کی تھی, میرے نبی کی پشت پہ سوار ہوئے تھے. جب ابن زیاد آپ کے ہونٹوں پہ چھڑیاں مار رہا تھا
تو حضرت انس نے کھڑے ہو کر فرمایا، ان ہونٹوں پہ چھڑی نہ مار، میں نے ان ہونٹوں پہ اللہ کے نبی کے ہونٹوں کو لگتے دیکھا ہوا. میرے فیصل آباد کا تاجر 100 روپے پہ بک جاتا ہے، فیصل آباد کا افسر چند ہزار چند کوڑیوں پہ بک جاتا ہے. یہ تو میرے نبی آئے، میری بہار حسن اور حسین، کس نے اس بہار کو لوٹا؟ امت نے. میری بہار ہیں حسن اور حسین، میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہیں حسن اور حسین، میری جگر کے ٹکڑے ہیں حسن اور حسین. جو ان سے پیار کرے گا مجھ سے پیار کرے گا، جو ان سے بغض رکھے گا مجھ سے بغض رکھے. حضرت حسین گلی میں کھیل رہے تھے اور آپ کا گزر ہوا، تو آپ نے گلی میں زمین آسمان چشم فلک نے یہ منظر بھی دیکھا. اور کہ دو جہان کے سردار بچے کے ساتھ کھیل رہے ہیں گلی کے اندر، پکڑو بھائی پکڑو بھائی، حسین کو پکڑو، ادھر سے ہو رہے ہیں ادھر سے ہو رہے ہیں، وہ بھاگ کے ادھر وسبی العب ہا ہونا وہ ہا ہونا، وہ اچھل کے ادھر ہو جاتے آپ آگے ہو جاتے، وہ اچھل کے ادھر ہوتے آپ آگے ہو جاتے. یہ گلی کے اندر یہ کھیل ہو رہا ہے، پھر آپ نے یوں پکڑا وہ پکڑا گیا اور ان کا ماتھا چوما اور فرمایا، حسین منی و انا منہ، حسین مجھ سے ہے میں اس سے ہوں. اللہ اس سے پیار کرے جو اس سے پیار کرے گا، اللہ اس سے بغض رکھے جو اس سے بغض رکھے گا. پھر چشم فلک نے دیکھا اسے حسین کی گردن کو کٹتے ہوئے، اس کے بچوں کو ذبح ہوتے ہوئے. ارے بھائیو، بچے کے آنسو ماں باپ کو جھوٹا بنا دیتے ہیں، داغ باز فراڈیا بنا دیتے ہیں. بچوں کے آنسو، اور صرف آنسو نہیں تھے، خون بہ رہا تھا اس حسینی قافلے میں. 17 اہل البیت شہید ہوئے، 17، جن میں سے ایک ایک پوری کائنات سے زیادہ وزنی ہستی تھا. ایک ترازو میں ایک کو رکھو اور ساری کائنات کو دوسرے ترازو میں رکھو تو ان کا وزن زیادہ تھا. اور اس 72 تو جان نثار تھے. اہل البیت 17, 19, 22 تک کا عدد آتا ہے. اور اس اہل البیت کے قافلے میں سب سے خوبصورت تھے حضرت حسن کے بیٹے قاسم، سب سے خوبصورت. جب جان نثار سارے شہید ہو گئے ایک ایک کر کے، پھر اہل البیت کی باری آئی، پھر اہل البیت کی باری. تو آپ کے بیٹے علی الاکبر نے کہا، ابا میری آنکھ آپ کو مرتے نہیں دیکھ سکتی، پہلے مجھے مرنا ہوگا پھر آپ کی باری آئے گی. اور پہلے شہید اہل البیت میں علی الاکبر ہیں. ویسے تو میں کہتا ہوں تمام صحابہ میں سب سے مظلوم ہستی ہیں حضرت علی بن ابی طالب. آپ تو صرف حسین عباس سنتے ہو نا، حسین عباس حسین عباس. حسین بن علی فاطمہ سے ہیں، عباس بن علی، ابو بکر بن علی، عثمان بن علی، محمد بن علی، عبداللہ بن علی، جعفر بن علی، 7 بچے ذبح کیے گئے علی بن ابی طالب. امام زین العابدین ساری رات رویا کرتے تھے، ان کے ایک خادم نے کہا، حضرت آپ ساری رات ہی روتے رہتے کیوں؟ تو پھر رونے لگے، کہنے لگے، میرے دوست یعقوب علیہ السلام کا ایک فرزند گم ہوا تھا یوسف، وہ بھی پھر مل گیا تھا. اس ایک کی جدائی میں 40 سال رو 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 اپنی آنکھیں ختم کر دی. ارے میرے دوست، میں نے تو اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے سارے گھر کو ذبح ہوتے دیکھا، میری آنکھ سے آنسو نہ ٹپکے تو اور کیا ٹپکے. 7 بھائی، حسین تو ابن علی ہیں، وہ تو اپنی ذات میں آپ ہیں. 6 بھائی ساتھ اور شہید ہوئے،
عباس کی شخصیت مشہور ہوئی کہ ان کے ہاتھ میں جھنڈا تھا، اس لیے زیادہ مشہور ہو گئے. 6-7 ہو رہے ہیں. پھر آپ کے بیٹے علی، آپ کے بیٹے عبداللہ بالکل معصوم تھے اور آپ تنہا رہ گئے تھے، سب شہید ہو چکے تھے. اور آپ بھی اگر وہ کوفی چاہتے تو بہت پہلے آپ کو شہید کر لیتے، لیکن وہ ہر کوئی اب تلوار مارنے سے ڈر رہا تھا، تو وقت پیچھے جا رہا تھا تو 2 سال کے بچے معصوم عبداللہ بن حسین، آپ نے خود تمنا کی، یہ وہ خیمے سے کہیں باہر جھانکا تو آپ نے کہا اس کو میرے پاس بھیجو. ان کو خیال تھا کہ شاید یہ درندے بچے سے باز آ جائیں، کوئی امتحان تھا میرے نبی کا، میرے نبی کے گھر کا، میرے نبی کی اولاد کا. میں تو مجھے تو ہمت نہیں ہوتی سارا قصہ سنانے کی، آنسو کیسے رکو، سینے کو پھٹنے سے کیسے رکو. لیکن ہم نے ربیع الاول آتا ہے، ہم ڈھول ڈھول بجا کے پھر فارغ ہو جاتے ہیں کہ جیسے صرف میرے نبی 12 دن کے لیے تھے، اور محرم آتا ہے ہم رو دھو کے پھر ایسے ہو جاتے ہیں جیسے بس حسین کی قربانی 10 دن کے لیے ہے. بھائیو، ہم نے رسم و رواج کو دین بنا دیا. میرے نبی پل پل کے لیے ہیں، لمحے لمحے کے لیے ہیں. میرا ہر لمحہ میرے نبی کی غلامی میں ہو تو میں نے ربیع الاول کو منایا ہے. میرے روئے روئے میں اللہ کی محبت ہو کہ میرے بوٹی بوٹی اللہ اللہ پکارے تو تب میں نے محرم کو منایا ہے. نہ جھوٹ والا جھوٹ چھوڑتا ہے، نہ زانی زنا چھوڑتا ہے، نہ شرابی شراب چھوڑتا ہے، نہ ڈاکو ڈاکے چھوڑتا ہے، نہ رشوت لینے والا رشوت چھوڑتا ہے، نہ یہ بازاروں میں بیٹھے ہوئے ہیرا پھیری اور جھوٹ چھوڑتے ہیں. آپ نے عبداللہ کو گود میں بٹھایا کہ آخری باپ بیٹے کی نظریں چار ہو رہی تو کوفی لشکر میں کہا ابن الموقت، اس کمبخت نے نشانہ لا کے تیر چھوڑا ہے. میرے اللہ کی تقدیر ابھی حسین کو اور اوپر لے جانا چاہ رہی ہے، ان کے صبر کو اور اوپر لے جانا چاہ رہی. تیر دائیں بائیں بھی جا سکتا تھا، خطا بھی ہو سکتا تھا، اس معصوم بچے کے سیدھا یہاں آ کے لگ اور حلق سے پار ہو کے بچے کی آہ بھی نہ نکلی اور سر ایسے ڈھلک گئی. دل ہی تو ہے نہ سنگ و خشت، درد سے بھرنا آئے کیوں. یہاں میرے نبی کے نواسے کا دل پھٹا ہے اور آپ نے اپنے بیٹے کا خون اپنے ہاتھوں میں ایسے لے لی، ایسے یوں گردن سے ابھر رہا تھا، یوں لے لی، پورے لپ بھر لی پوری اور یوں آسمان کی طرف بلند کیا، اے میرے رب اگر تو اس طرح مجھ سے راضی ہے تو میرا سودا سستا ہے. یہ فیصلہ باد والوں کو پیغام دینا ہے جو کہتے ہیں بچیاں نو کتھو کھوا بھی ہے، بچیاں نو کتھو کھوا، روٹی کتھو کھاوی، مٹا دو کربلا کی تاریخ کو. سارا سال یزید کو گالیاں دینا اور کرسی پہ بیٹھ کے یزید بننا، سارا سال شمر کو ظالم کہنا اور عدالت میں بیٹھ کے چند کوڑیوں پہ قلم کو بیچ دینا، تم میں اور ان میں کیا فرق ہے؟ ہمارا دین رسم و رواج نہیں ہے، حقائق پر ہے. یوں خون سے اپنے ہاتھ بھر لے، کیا ہوا ہوگا اس وقت؟ اے اللہ تو راضی ہے تو میرا کوئی گلہ نہیں، تو نے اپنی مدد کو روک لیا ہے، میں تجھ سے راضی ہوں. بچوں کو لٹا دیا. لیکن سب سے زیادہ جو میں قاسم، حسین کے ابو بکر، حسین کے علی اور عبداللہ دو شہید، حضرت حسن کے ابو بکر قاسم عبداللہ، مسلم بن عقیل کے جعفر عبد الرحمن، خود مسلم بن عقیل بھی شہید، حضرت عبداللہ بن جعفر کے اون اور محمد، حضرت زینب کے بیٹے. میں قربان جاؤں حضرت زینب پر، ایک طرف بچوں کو ذبح ہوتے دیکھ رہی ہے، ایک طرف بھائی کا سر نیزے پہ چڑھتے دیکھ رہی ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ اکبر. کیا بہن آئی ہے
سات زمین آسمان کی گردش دوبارہ ایسی بہن پیدا نہیں کر سکتے. وہ جو گیت تم نے سنا نہیں میری عمر بھر کا ریاض تھا، میرے درد کی تھی وہ داستان جسے تم ہنسی میں اڑا گئے. جب قاسم نکلے یوں لگا جیسے چاند زمین پہ اتر آیا، ان کو بھی نہیں چھوڑا. ان پر ایک کوفی نے وار کیا تو انہوں نے زور سے بکرا، آئے چچا آئے چچا. تو حسین تو زخموں سے نڈھال تھے لیکن بھتیجے کی پکار پر زخمی شیر کی طرح جھپٹ اور کوفیوں کی صفوں کو چیرتے ہوئے آ کر قاتل پہ حملہ کیا، اس کا بازو کاٹ دیا. لیکن اس کو لوگوں نے گھیر لیا، یہ تڑپ کے نیچے گرے تو ان کے سرانے کھڑے ہو کر فرمایا، بھتیجے آج تیرا چچا بڑا بے بس، آج وہ تیری مدد کرنے سے بے بس ہے. یہ کیا منہ دکھائیں گے اپنے نبی کو جنہوں نے اس کی اولاد میں اپنی تلواروں کو رنگین کر دیا، اولاد کے خون میں جنہوں نے اپنی تلواروں کو رنگین کر دیا، یہ کیا منہ دکھائیں گے؟ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوئے ہوئے تھے، 61 ہجری 10 محرم، خواب دیکھا اللہ کے نبی کے ہاتھ میں بوتل ہے اور اس میں خون ڈال رہے ہیں، زمین سے خون ڈال. کہا یا رسول اللہ یہ کیا ہے؟ آپ نے کہا یہ حسین اور اس کے ساتھیوں کا خون ہے، میں جمع کر رہا ہوں، میں قیامت کے دن ان کا وکیل بن کے آؤں گا، ان کا وکیل میں بنوں گا. ایسی عظیم اولاد، اتنے عظیم سپوت، صرف اللہ کو راضی کرنے پر بازی. میرے رب کی قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں کروڑ دفعہ، اگر حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ علیہ السلام یزید کے ہاتھ پر بیعت کر بھی لیتے تو ان کی جنت میں کوئی فرق نہیں پڑنا تھا. کہ میرے نبی کی خوشخبری شہادت کی وجہ سے نہیں تھی، ابھی ماں کی چھاتی کا دودھ پیتے تھے کہ میرے نبی نے اعلان کیا حسن اور حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں. انہیں فرق نہیں پڑنا تھا، فرق آگے پڑنا تھا. امت کو دین پہنچانا ہے، امت کو پیغام پہنچانا ہے کہ جان مال کو اللہ پر فدا کرنا ہی عین کامیابی ہے، عین عزت ہے، عین معراج مومن ہے. ہم کوڑیوں پہ نہیں بکتے، ٹھیکروں پر نہیں بکتے. پیسے کی کھنک یا مال کی چمک یا کرسی کی ہوس، یہ کسی مسلمان کے ضمیر کو نہیں خرید سکتی. اگر وہ بکا ہے تو اپنے ایمان کی خیر منائے، اگر وہ بکا ہے تو اس دن کا انتظار کرے جس دن میرا نبی حسین کا کٹا ہوا سر میدان معاشر میں پیش کرے گا. لاؤ اپنی اولادیں، کوئی حسین سے قیمتی نسل دکھاؤ. تم بچوں کے لیے کہتے رہے روٹی کی تھکاویے بچنے کو تھپا لیے، اے نہ کریے او نہ کریے تو کام کے میں ٹورے، لاؤ میرے حسین جیسا، لاؤ میرے عبداللہ جیسا، لاؤ میرے قاسم جیسا. یا اپنی تاریخ مٹا دو یا ان راہوں سے واپس آؤ. کہاں جا رہے ہو؟ کیا پیسہ ہی سب کچھ؟ یہیں رہنا ہے؟ موت پیچھے نہیں ہے؟ یزید بھی مر گیا صرف 3 سال کمبخت کو حکومت میں، صرف 3 سال، 39 سال کی عمر میں مر گیا. ایک عزت کی معراج سے بھی آگے گزر گیا، ایک ذلت کی پستیوں سے بھی نیچے چلا گیا. نماز کا وقت آیا، نماز کا وقت آیا. اب نماز کی کیا ضرورت ہے؟ جنگ سے پہلے آنکھ لگ گئی، آنکھ کھلی تو ہنسنے لگے. تو بہن نے پوچھا یہ کوئی ہنسنے کا موقع ہے؟ کہنے لگے ہاں، ابھی اللہ کے نبی کا دیدار ہوا ہے. کہہ رہے ہیں بیٹا میں لینے کے لیے آ چکا ہوں، میں آ چکا ہوں، استقبالیہ جماعت ریسپشن جماعت آ چکی ہے، میں آ چکا ہوں. تو اب نماز نہ پڑھتے؟ وہی بات آ گئی، یزید کی بیعت کرتے پیغام ادھورا ہو جاتا، انہوں کو کوئی فرق نہیں پڑنا تھا. نماز نہ پڑھتے اس حسینی قافلے کو کوئی فرق نہیں پڑنا تھا. کعبہ احبار
حضرت علی بیٹھے تھے, کعبہ آبار کہنے لگے, اس شخص کی نسل میں ایک آنے والا ہے جس کے ساتھ ہی شہید کیے جائیں گے, اور ابھی ان کے گھوڑوں کا پسینہ بھی خشک نہیں ہوگا کہ اللہ کے نبی سے جا کے مل جائیں گے. تو اتنے میں حضرت حسن کعبہ آبار بہت بڑے یہود کے عالم ہیں, یمن سنا میں ان کی قبر پر میں گیا تھا, حضرت امام حسن گزرے تو لوگوں نے پوچھا یہ ہے, کہا نہیں یہ نہیں ہے. تھوڑی دیر کے بعد امام حسین گزرے, کہا یہ ہے, کہا ہاں یہ ہے, یہ ہے, یہ اور اس کا قافلہ, ان کے گھوڑوں کے پسینے بھی خشک نہیں ہوں گے کہ میرے نبی کے گلے سے جا کے مل جائیں گے. اتنی بڑی خوشخبریاں ہیں, اور نماز کا وقت آتا ہے تو آپ فرماتے ہیں اے شمر سے کو مجھے نماز پڑھنے دے. اب کیوں پڑھ رہے ہیں, چھوڑیں, نہیں پڑھنی ہے, فیصل آباد والوں کو پیغام دینا ہے کہ تمہاری دکانیں تمہیں نماز سے غافل نہ کر دیں, یہ پیغام دینا ہے, تمہارے دھندے تمہارے کام تمہیں نماز سے میں ہائے ہائے ہائے, اپنے خون سے ہی وضو کیا ہوگا یا کربلا کی مٹی سے تیمم کیا ہوگا, بڑی مقدس ہے کربلا کی سرزمین جہاں وہ سجدہ ہوا جو 1400 سال میں کبھی نہیں ہوگا, کبھی ایسا سجدہ نہ ہوگا, ایسی قربانی والا سجدہ اللہ پہ. ہمارے میں تو دیہاتی آدمی ہوں نا اور جنگلی زبان ہے ہمارے, اللہ اپ پہ بشکے سی, اللہ اپ پہ بشکے سی, ساڈا سانو پیر بشکے سی, ساڈا سانو پیر بشکے سی, ارے اللہ کے واسطے حسین سے بڑا پیر کون ہوگا, حسین کے سر سے بڑا سایہ کس کے سر پہ ہے جو میرے نبی کی گود میں کھیلے, میرے نبی کی کمر پہ سوار ہیں. آپ یوں بڑے ہوئے ہیں یوں کمرے میں, یہ آپ نے پوزیشن بنائی ہوئی ہے اور دونوں بچوں کو کمر پہ بٹھا کے چکر لگا رہے ہیں, چکر لگا رہے ہیں, پھر کہہ رہے تمہارا اونٹ کیسا ہے, کہہ رہے تمہارا اونٹ کیسا ہے, سبحان اللہ. پھر دونوں بھائیوں کو اتار دیتے ہیں اور حضرت زینب کو بٹھا کر, اکیلی زینب کو, پھر پورے کمرے کا چکر لگا کر پھر ان کو اتارتے ہیں. یہ میرے نبی کے لارڈ تھے اپنے نواسوں کے ساتھ. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں میرے کانوں نے سنا میری آنکھوں نے دیکھا حسین کو یہاں کھڑا کیا ہوا تھا اور دونوں ہاتھ پکڑے تھے اور ایسے ایسے جھولا دے رہے تھے, وہ کہہ رہے تھے اوپر چڑھو اوپر چڑھو اوپر چڑھو, تو حسین ایسے اوپر آ رہے تھے اوپر آ رہے تھے اوپر, یہاں آ گئے یہاں آ گئے یہاں آ گئے یہاں آ گئے, پھر آپ یوں ہو گئے اور آ گیا اور آ گیا او یہاں آ گئے, تو ان کے بازو ایسے فکس کر کے یوں کہا اے اللہ میں اس سے پیار کرتا ہوں تو بھی اس سے پیار کر, اللہ میں اس سے پیار کر تو اس سے پیار کر. فرض نماز نفل نہیں, سنت نہیں, تنہا نہیں, مسجد کی با جماعت نماز. عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں آپ نے سجدہ لمبا کر دیا, ہم پریشان ہو گئے کہ سجدہ کیوں لمبا کر دیا, تھوڑا سا یوں کر کے دیکھا تو کیا دیکھا, حسن اور حسین دونوں نواسے کمر پہ بیٹھے ہوئے تھے, کبھی اکیلے اکیلے, ایک دفعہ ایسا ہوا ہے ایک دفعہ کہ دونوں اکٹھے کمر پہ بیٹھے ہوئے اور میرے نبی نے سجدہ لمبا کر دیا. اور کبھی ایسا ہوتا تھا کبھی حسن بیٹھے کبھی حسین بیٹھے کبھی حسن بیٹھے کبھی حسین, حضرت حسن سر سے لے کر کمر تک بالکل اپنے نانا کی تصویر تھے اور کمر سے پاؤں تک اپنے باپ کی تصویر تھے, حسین سر سے لے کر کمر تک اپنے باپ کی تصویر تھے, کمر سے لے کر پاؤں تک اپنے نانا کی تصویر تھے, سر سے لے کر پاؤں تک حسن میرے نبی کے مشابہ, کمر سے پاؤں تک علی کے مشابہ, حسین اس کا الٹ, سر سے کمر تک علی کے مشابہ, کمر سے پاؤں تک جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مشابہ. ایک آدمی نے ہاتھ آگے بڑھایا ان کو اتارنے کے لیے, آپ نے سجدے میں یوں کر دیا, نہیں میرے بچوں کو خوش مت کہو, جب تک دونوں بچے اترے نہیں میرے نبی نے سجدے سے سر نہیں اٹھایا. یہ لاڈ شاید اس لیے لڑائے تھے کہ آگے آپ دیکھ چکے تھے کہ ہونے والا کیا ہے, ایک زہر میں تڑپ رہا ہے, آخری درجہ شہید ہوئے نا بہت تڑپ رہے تھے, خون کے پخانے چل رہے تھے, تو حضرت حسین سے کہا بھائی کئی دفعہ زہر دیا گیا ہوں, جو اس دفعہ زہر دیا گیا ہے یہ میرا کلیجہ کاٹ دیا ہے. تو حسین کہنے لگے بھائی مجھے بتاؤ کس نے دیا ہے, کہا کیا کرو گے قتل کرو گے, کہا قتل کروں گا, یعنی میں نہیں بتاتا, اگر وہ ہے جس کا میں سوچ رہا ہوں تو میں خود آگے نمٹ لوں گا اللہ کے پاس جا کے.
اگر وہ نہ ہوا تو بے گناہ میری وجہ سے قتل ہو جائے گا، میں ایسا نہیں کروا. کس کی اولاد ہیں، کس کی گود میں پلے ہیں، کس ماں کا دودھ پیا ہے، جنت کی عورتوں کی سردار، کس کے بیٹے ہیں، علی بن ابی طالب. آپ نے یوں ہاتھ پکڑ کر، حضرت علی کا یوں سینے سے لگا کر کہا، علی تجھے مبارک ہو، جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا. آج ان پہ تلوار پڑی ہے، 27 رمضان تلوار پڑی ہے، ٹھیک، اور مجرم سامنے ہے، اور ساتھی دوڑ کے زخم کو ذرا ٹھیک کرنے لگے تو وہ بے غیرت کہتا ہے، جو مرضی کر لو، پورا مہینہ زار اچ بوڑھ کے رکھیے، اتھے دوائیاں نہیں چلنیاں. ہوں اتنا سننے کے بعد تو ساتھیوں کا جی چاہا اس کو ابھی بوٹی بوٹی کر دیں، سنو میرے نبی کہ لاڈلے نے کیا فرمایا. فرمایا اسے ٹھنڈا پانی پلاؤ، اسے شربت پلاؤ، اسے گرم روٹی کھلاؤ، اس کا بستر نرم بچھاؤ، اس کو خوب آرام کرواؤ. اگر میں زندہ رہا تو میں دیکھ لوں گا مجھے کیا کرنا ہے، اگر میں شہید ہو گیا تو بس ایک وار سے اس کی گردن اڑا دینا، اس کو تکلیف نہ پہنچانا. اس کی نسل ہے، اس کی نسل ہے. آپ نے شمر کو پیغام بھیجوایا نماز پڑھنے کے لیے، انہوں نے کہا ہم نماز کے لیے جنگ نہیں روکیں گے. تو آپ نے کہا پھر نماز تو نہیں چھوٹ سکتا. فیصلہ آباد کے 8 بازاروں والے تو کہیں گے جی ویل لینا سے جی، وہ جی ویل نہیں جی، گاہک بڑے ہیں جی، کی کریا. تو میں نے امت کو پیغام دینا ہے کہ زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے، سجدے میں جان دینا ہی تو مقصود زندگی ہے. چلو آدھے نماز پڑھو آدھے جنگ کرو، آدھے نماز پڑھو آدھے جنگ کرو. آدھوں کو نماز پہ کھڑا کیا، آدھوں نے جنگ کی، پھر انہوں نے نماز پڑھی، انہوں نے جنگ کی، اور اثر سے پہلے سب کے سر کٹ کے نیزوں پہ چڑھ چکے تھے. کافی دیر سے آپ بالکل بے بس ہو چکے تھے، سارا قافلہ اللہ کے پاس پہنچ چکا تھا، تنہا جان تھی، کوئی وار کرنے سے ہر کوئی گھبراتا تھا. تو شمر نے لان تان کی تو زرع بن شریک تمیمی، اس نے آ کر آپ کو یوں نیزے کا وار کی جو یہاں لگا، یہاں زور سے، آپ تو پہلے تقریباً ختم ہو چکے تھے، تو اس نے آ کے جو نیزہ مارا یہاں، تو آپ پیچھے گرے، ایسے نیچے گر گئے. تو ازہ بن خولہ آگے بڑھا گردن کاٹنے کے لیے، لیکن قریب ہوا تو کپ کپا کے پیچھے ہٹ گیا. تو سنان بن انس نخعی، وہ کہنے گا کمبخت، ایک زخمی کا سر نہیں کاٹ سکتا، وہ نیچے اتر اس نے کہ آپ کی گردن کاٹ دی اور سر یوں پھینک دی، جنیزے پہ چڑھا دیا گیا. چھوٹے 2 سال کے عبداللہ سے لے کر حسین، 56 سال 5 مہینے 5 دن عمر مبارک، اور سر نیزوں پہ چڑھے ہوئے ہیں، اور عورتوں کو خیموں سے نکالا گیا، لاشوں کو چھوڑ دیا گیا، دفن نہیں کیا گیا. انہوں نے جو ان کے مرے تھے انہیں دفن کیا، انہیں چھوڑ دیا گیا، ان کے گردنیں کاٹ دی گئیں، اوپر پانی چھوڑ دیا گیا. تو بنو اسد آئے، بنو اسد نے آ کر سب کو الگ الگ دفن کیا. تو جب عمر بن سعد کو پتا چلا کہ تدفین ہو گئی، انہوں نے کہا اوپر پانی چھوڑ دو تاکہ قبروں کا نشان بٹ جائے. انہوں نے پانی چھوڑ دیا، قبروں کے نشان زیرو کر دیے. ایک بوڑھا آیا اسدی، انہوں نے مٹی کو سونگنا شروع کیا، سونگتے جب امام علی مقام کی جگہ پر پہنچا، پکارا کا یہ ہے جنت کی خوشبو، یہ ہے میرے نبی کا نواسا، یہاں نیچے آرام کر رہا ہے، وہاں آپ کی قبر کو دوبارہ بنایا گیا. جب یہ قافلہ چلا، حضرت زینب نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو لاشیں، میرے نبی کا گھر ذبح ہوا. نبی کا گھر، میرے نبی کے لاڈلوں کی نسل. آپ نے دونوں کو اٹھایا ہوا تھا یہاں، اور سردی تھی، چادر میں لپیٹا ہوا تھا. تو اسامہ بن زید کہنے لگے، یا رسول اللہ یہ کون ہے؟ تو آپ نے اسے چادر ہٹائی، تو ادھر حسن ادھر حسین. آپ نے کہا یہ میرے بچے، میری بیٹی کے بچے، میں ان سے پیار کرتا ہوں، میرا اللہ بھی ان سے پیار کرتا ہے، اور جو ان سے پیار کریں گے میرا اللہ ان سے بھی پیار کرے گا.
جن سے بغض رکھیں گے اللہ ان سے بغض رکھے گا، جن سے پیار کریں گے اللہ ان سے پیار کرے گا۔ حسن کو سامنے بٹھایا ہوا اور اپنی زبان باہر نکال کے کھیل ہے، اور حسن معصوم تھے، آگے ہاتھ بڑھا کے آپ کی زبان پکڑتے، آپ زبان منہ میں کر لیتے، پھر بچہ آپ کو غور سے دیکھتا، پھر آپ یوں کرتے، تو پھر آپ کی طرف ہاتھ بڑھاتا زبان کو پکڑنے، آپ پہ زبان اندر کر لیتے تھے۔ کافی دیر تک یہ کھیل چلتا رہا اور ان کے ساتھ یہ ہو گیا، دونوں بھائیوں کی کشتی ہو رہی، آپ خود اپنے بچوں کے ساتھ مل کے کشتی کر رہے ہیں، کھیل رہے ہیں، حسن حسین کی کشتی کروا رہے ہیں گھر میں ان کے، تو حسین چھوٹے تھے دب رہے ہوں گے اور حسن اوپر چڑھ رہے تھے، تو آپ کہہ رہے تھے حسین بیٹا شاباش، حسین بھائی شاباش، ہی ہے یا حسین، ہی ہے یا حسین، حسین شاباش شاباش۔ تو فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہنے لگی یا رسول اللہ ساری شاباش اب حسین کو دے رہے ہیں، تھوڑی حسن کو بھی ہو۔ تو آپ نے کہا فاطمہ یہ میرے پاس جبریل کھڑا ہوا حسین کو شاباش دے رہا ہے، میں بھی حسین کو شاباش دے رہا ہوں۔ میدان کربلا میں لاشیں پڑے ہوئے بتا رہے ہیں کہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے یہاں تک جایا جا سکتا ہے، فیصل آباد کا تاجر یہ کہہ نہیں سکتا روٹی کی دکھاں وہاں پھر میں، ایک ہی دفعہ زندگی ملی ہے اور ایک ہی دفعہ موت آئے گی، یا اللہ کو راضی کر لو یا چند کوڑیوں پہ بک جاؤ بک۔ وہی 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 سہرے سجائیں گے، تاج سروں پر ہوں گے، چہرے چمکتے ہوں گے۔ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، جنہوں نے اللہ کو رب کہہ کر اس پہ جم گئے، جم گئے۔ جب یہ سر نیزوں پہ چڑھے حضرت زینب نے پیچھے مڑ کے دیکھا ہے، وا محمد وا محمد، ہائے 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 کیا مرثیہ کہا ہے، ہائے دہائی ہے اے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، دہائی ہے اے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، ھذا حسین بالعراء مزمل الدماء مقطع الاعضاء ذریتک مقتلہ بناتک سبایا تصفی علیہ الریاح۔ ترجمہ تو جو بھی ہے لیکن میں اس کا یوں ترجمہ کرتا ہوں، یا رسول اللہ آج آپ کے حسین کی بارات آ رہی ہے، اپنے خون کا سرخ جوڑا پہنا ہوا ہے، اپنی بوٹیوں کا ہار اپنے گلے میں سجایا ہوا ہے، یہ آپ کی اولاد آج ذبح ہوئی پڑی ہے، اور یہ آپ کی بیٹیاں قید ہیں، اور کوفے والوں نے کفن نہیں دینے دیے، تو مٹی کو غیرت آئی اور اس نے اڑ کے غبار اڑایا اور آپ کی اولاد کو اپنا کفن دے دی۔ چند لمحے پہلے جن کی تلواریں چل رہی تھیں، کوئی آنکھ نہیں تھی جو روئی نہ ہو، ایسے درندوں کو رلا دیا جنہیں انسان کہتے ہوئے میری زبان ساتھ نہیں دیتی، ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میرے بھائیو میں تو قصے کا مقصود بتا رہا ہوں، قصہ تو کبھی بھی سنانا میرے ہمت نہیں ہوئی، میرے بس میں نہیں رہا، میرے بس میں نہیں ہوا، نہ شاید آئندہ کبھی ہو، لیکن پیغام ہے میرے نبی کی اولاد کا، اور یہ ایک کربلا نہیں ہے، لاکھوں ہزاروں کربلائیں ہیں، چھوٹی ہیں یہ بہت بڑی ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ ام حسبتم ان تدخلوا الجنت ولما یاتکم مثل الذین خلو من قبلکم مستهم الباساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذین آمنوا متى نصر اللہ وإذ زاغت الابصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا الف لام میم حسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولتبلغن في اموالكم وانفسكم ولتسمعن من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم والذين اشركوا اذى كثيرا وان تصبروا وتتقوا فان ذلك من عزم الامور ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرين ليبلوكم ايكم احسن عملا لنبلوهم ايهم احسن عملا۔ یہ سب میرے رب کا بنایا ہوا نظام ہے امتحان کا،
جو اسے راضی کر گیا کامیاب، جو کوڑیوں پہ بک گیا دو ٹکے کا ہو کر بھی نہیں مرے گا، خس و خاشاک کی طرح بے نشان ہو جائے گا۔ بھائیو پاک مہینہ عظیم الشان قربانی، او ہم عہد کریں، نیا سال شروع ہو رہا ہے، اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر کہ جتنے کبیرہ گناہ تھے یا اللہ آج توبہ، آج میری توبہ، اب آج میں تیرا بن کے چلوں گا، تیرا ہمیں کربلاؤں سے بچا، ہم اس قابل نہیں ہیں۔ ہاں ہاں ایک اور واقعہ سنا دوں، شاید بہت سے لوگ نہیں جانتے ہوں گے بلکہ اکثر۔ یزید 39 سال کی عمر میں مر گیا، اس کا بیٹا بھرپور جوان، بھرپور جوان 19-20 سال کی عمر میں تین بر اعظم کی خلافت پر بیٹھا، تین بر اعظم کی خلافت، عمر کتنی؟ 18-19 سال، جوانی، پاگل پن، بے ہوشی، 40 دن حکومت کی، 40 دن، 41 دن اپنے سارے خاندان بنو امیہ کو اکٹھا کیا اور آ کر ممبر پہ یوں بیٹھا، کہنے لگا آج ایک بات کرنی ہے تم سے، ان کو پتہ نہیں کیا اعلان کر رہا ہے، کہ دیکھو میرا باپ ظالم تھا، جبار تھا، ظالم تھا، اس نے تخت کی خاطر اہل البیت کا خون بہایا، اور وہ تخت جس کے نیچے اہل البیت کا خون ہو اور جس تخت کے نیچے حسین کا خون ہو، میں اس تخت پہ لعنت بھیجتا ہوں، یہ ہے تمہاری حکومت، جس کو مرضی دے دو، میں یہ جا رہا ہوں۔ تین بر اعظم کی باپ کی حکومت کو لات مار دی کہ اس کے نیچے حسین کا خون ہے، مجھے نہیں چاہیے۔ پھر گھر سے جنازہ اٹھا ہے، خود نہیں نکلا، تین بر اعظم یزید کے بیٹے نے چھوڑ کر امر ہو گیا، میرا تاجر 3 روپے پہ جھوٹ بولتا ہے، 3 روپے پہ دھوکہ دیتا ہے، فراڈ کرتا ہے، پھر اسلام زندہ باد کے نعرے لگاتا ہے، پھر حکمرانوں کو گالیاں دیتا ہے، ارے کبھی اسے بھی تو کھولو، کبھی ادھر بھی تو دیکھو، کبھی اپنے اندر بھی تو جھانکو، تجھے کیوں فکر ہے اے گل دلے صد چاک بلبل کی، تو اپنے پیرہن کے چاک تو پہلے رفو کر لے، فلاں ایسا، نواز شریف ایسا، بھٹو ایسا، زرداری ایسا، چودھری ایسے، تو میں کیسا ہوں؟ کبھی اس کو بھی آئینے میں کھڑے ہو کر دیکھو کہ میں کیسا ہوں، پہلے میں تو انسان بنوں، میری زبان سے تو جھوٹ سے توبہ ہو، غیبت سے توبہ کروں، فراڈ سے توبہ کروں، خیانت سے توبہ کروں، بددیانتی سے توبہ کروں۔ تو بھائیو محرم ایک پیغام ہے، کربلا ایک پیغام ہے، کہ جو اللہ کو راضی کرنے کے لیے سولیوں پہ چڑھ گئے وہی کامیاب ہیں، انہوں نے سہرے باندھے ہیں۔ تو اللہ سے عافیت مانگو، سلامتی مانگو، سہولت مانگو، ہم اس قابل نہیں ہیں، ہم اس قابل نہیں ہیں، ہاں ہم سب مل کر آج توبہ کریں اور اپنے اللہ کو راضی کرنے کی نیت کریں، ٹھیک ہے نا؟ نیت کرتے ہو نا سارے؟ تو کہو میرے ساتھ، یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ، اللہ میری آپ کی توبہ قبول کرے۔ نیا سال شروع ہوا ہے، جس سے لڑے ہو معاف کر دو، جس نے زیادتی کی ہے معاف کر دو، تم نے زیادتی کی ہے معافی مانگ لو، صلح کر لو۔ گھر میں لڑائی ہے، بیوی سے ہے، بھائی سے ہے، رشتہ داروں سے ہے، کسی پارٹنر سے ہے، کسی دوست سے ہے، اس پر اللہ پہ ڈال کے معاف کر دو، اللہ پہ ڈال کے معاف کر دو، تو میرا اللہ معاف کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے، معاف کرتا ہے۔ اور نئے سال سے 3 چیزیں اپنی زندگی سے نکال کر 3 داخل کروں گا میں، میں آج کے بعد ہمیشہ سچ بولوں گا، جھوٹ نہیں بولوں گا، دیانتداری سے کام کروں گا، دھوکہ نہیں دوں گا، عدل و انصاف سے کام لوں گا، ظلم نہیں کروں گا، 3 چھوڑوں گا 3 کروں گا، عدل کروں، عدل سے مراد یہ نہیں کہ میں عدالت کی کرسی پہ بیٹھوں، ہر وقت آدمی ظلم اور عدل کے درمیان چل رہا ہے، غلط چیز بیچنا ظلم ہے، صحیح بیچنا عدل ہے، عدل تو یہاں سے شروع ہوتا ہے، نوکر نوکری میں صحیح ٹائم دے عدل ہے، ڈنڈی مارے ظلم ہے،
میں عدل کروں گا، ظلم نہیں کروں گا، میں سچ بولوں گا، جھوٹ نہیں بولوں گا، میں دیانتداری سے زندگی گزاروں گا، کسی کو دھوکہ نہیں دوں گا، یہ میری بیس ہے۔ نماز فرض ہے، اب آئندہ میرا سجدہ اگر کربلا میں سجدہ دیا جا سکتا ہے تو فیصل آباد میں کیوں نہیں دیا جا سکتا؟ تو بھائیو، جب اللہ موقع دے تبلیغ میں وقت لگانا، اس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ رائمنڈ کا اجتماع بھی قریب ہے، فیصل آباد والوں کا دوسرا اجتماع ہے، اس سے چار مہینے چلے کے ارادے کرو گے، انشاءاللہ اللہ آپ کو بہت پڑھائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمارا یہ نیا سال خیر والا بنائے، برکت والا بنائے، عافیت والا بنائے۔ سنتیں ادا فرمائیں۔ فصلی علی محمد کما انت اہلہ، وفل بنا ما انت اہلہ، انک اہل التقوی و اہل المغفرہ۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما۔ اللهم اشفنا واشف مرضانا واشف مرضى المسلمين۔ يا الله، يا رحيم كريم الله، یہ نیا سال تو نے ہمیں نصیب فرمایا ہے، اسے امن کا سال بنا دے، اسے محبت کا سال بنا دے، آپس میں نفرتوں کے دور ہونے کا سال بنا دے، امت پر آئے ہوئے عذاب و بلا کے ٹل جانے کا سال بنا دے۔ یا اللہ، پچھلا سارا سال عرب و عجم تیرے حبیب کی امت کا خون بہتا رہا، غیر بھی بہاتے رہے، آپس میں لڑ لڑ کر بھی ان کے خون بہ رہے ہیں۔ یا اللہ، اپنے حبیب کی امت کی جان کی، مال کی، عزت کی، آبرو کی حفاظت فرما۔ یا اللہ، انہیں آپس میں بھی لڑنے سے بچا اور غیروں کے تسلط سے بھی بچا۔ یا اللہ، یا اللہ، اپنے حبیب کی آنسوؤں کے طفیل پوری امت کی حفاظت فرما۔ اور اس مہینے میں تیرے نیک بندوں نے، تیرے محبوب کے نواسے نے اپنے پورے گھر کے ساتھ اپنی ساری جان کا سودا کر کے تجھے راضی کیا، ان کی قربانی کی طفیل اور ان شہدائے کربلا کی طفیل اور ان کے بکھرے ہوئے بوٹیوں کے طفیل اور نیزوں پہ چڑھے ہوئے سروں کے طفیل۔ یا اللہ، پوری امت پر کرم فرما دے، رحم فرما دے، آسانیاں فرما دے۔ یا اللہ، آپس کی نفرتوں نے تباہ کر دیا ہے، ہماری نفرتیں مٹا دے۔ مذہب کے نام کی نفرت مٹا، قوم کے نام کی نفرت، سیاسی نفرت، مذہبی نفرت، قومی نفرت، صوبائی نفرتیں مٹا کر الفتیں محبتیں پروان چڑھا دے۔ یا اللہ، جو ہمیں بیمار ہیں صحت عطا فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرض ادا کروا، جو تنگ دست ہیں ان کی تنگیاں دور فرما، جن کے بچے بچیاں جوان ہیں ان کے نیک رشتے مقدر فرما، جن کی گود خالی ہے انہیں نیک اولاد نصیب فرما، جو آپس میں لڑو ہیں انہیں صلح کروا دے، جو روٹھے انہیں ان کو آپس میں منا دے، جو بچھڑ گئے انہیں آپس میں ملا دے۔ یا اللہ، پوری امت پر سے سختی کو ہٹا دے۔ یا اللہ، جو ایمان کے ساتھ قبروں میں چلے گئے ان کے درجے بلند فرما، جب ہمارے جانے کا وقت آئے امن عافیت سلامتی ایمان کے ساتھ، جان کی سلامتی کے ساتھ، ایمان کی سلامتی کے ساتھ ہماری واپسی مقدر فرما۔ دکھ درد مصیبت والی موزی امراض والی موت سے ہماری حفاظت فرما، چلتے پھرتے اپنے پاس بلا لے۔ یا اللہ، قبر کے اندھیرے کہ اللہ ہماری حفاظت فرما، میدان معاشر کی سختی گرمی ہماری حفاظت فرما، اپنے حبیب کے حوض کا پانی بھی دے، عرش کا سایہ بھی دے۔ یا اللہ، ہمارے ملک پر آئے ہوئے حالات کہ اللہ شر سے خیر کی طرف پھیر دے، ہماری سرحدوں کی حفاظت فرما، تمام چاروں صوبوں کے رہنے والے باسیوں کی حفاظت فرما۔ یا اللہ، ہم سے ان تمام نمازیوں سے راضی ہو جاؤ، ان اہل محلہ اہل شہر سے راضی ہو جاؤ۔ وصلی اللہ تعالی نبی کریم، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔